میں مٹی میں پیدا شفا کر رہا ہوں میں نسل یزیدی ہر گل ہر بندے واسطے نہیں ہوندی ایویں ہر بندہ ہر گل واسطے بھی نہیں ہوندا بے شک پنڈالی چورانا صاحب 5 12 14 مادری سمجھ کے بولن بڑا ویر راضی کھلوتے سمجھ میں تے آخری حلالتی سر چاونا میرے مولا فرمائے میں مٹی میں پیدا شفا کر رہا ہوں میں نسل یزیدی تباہ کر رہا ہوں شمر کمین آخر حسین تیرے کل 72 میں اتنے 9 لاکھ فوج 72 دا تے 9 لاکھ دا مقابلہ جڑدا نہیں کمینے گل کیتی سلطان کائنات سینے پہ کینا تے ہاتھ مار کے اس لئی دے پاس مخاطب کے فرما رہے نے میں جس موہ سے چاہوں تو روحے ہٹا دوں یہ میٹی کے بندوں کو میٹی بنا دوں جنت سردار دے اختیار سنا رہے ہیں سب لفظ تے نگار ہے میرے مولا فرما رہے نے میں جس موہ سے چاہوں تو روحے ہٹا دوں یہ میٹی کے بلوں کو میٹی بنا دوں میں جس موہ سے چاہوں تو روحیں ہٹا دوں یہ میٹی کے بلوں کو میٹی بنا دوں خدا قضا کر رہا ہوں میں اب ورد عباس کا کر رہا ہوں میں اب ورد عباس کا کر کمینہ خبر آگے اس ملون دے بدن چ لرزہ تاری ہو گیا تاریخ خج مل رہے شمر لین خبر آگے دا حسین اتنا بڑا دعویٰ کیتا نے کوئی دلیل پیش کرو دلیل دا نام ہے سر چونہ امام دے چرے دے جلال آگیا تلوار نیا مجھ کر کے اس کتے دے سینے درہ کے 9 لکھ فوج دی آکے جک پا کے فرما رہے نے تمہیں کیا بتاؤں کہ کتنا بڑا ہوں میں خود لا الہ کے لیے مصطفیٰ ہوں رسول دی حدیث پڑھنے ہاں سبحان اللہ واہ واہ دو ٹیوٹیاں نے ایک پڑھنا لیے تھے ایک سونا نہ لیے پڑھنا لی ڈیوٹی مرشد عباس میری لائیے سننا لی ڈیوٹی تو ہڈی لائیے اگر میں اپنی نوکری چکوتا ہی کرا مرشد عباس میں سزا دے وے تو سی لا پروائی کرو پھر اگلی سمجھے سمجھے جانو تے جس سخی دے علم دے سائے تلے بیٹھ دے او جلالی علیہ شہن سے جانے میں اپنے ٹکر حلال کر کے جا رہے ہیں اے کمینہ دا حسین اے ڈبڑے دعویٰ کی تنے کوئی دلیل پیش کرو لالے شمر کمینہ فوجیج اعلان کر کے آکھ رہے حسین نو مارو حسین نو قتل کرو جمعہ پڑھنے جمعہ دا نام آیا میرے مولا فرما رہے نے تمہیں کیا بتاؤں کہ کتنا بڑا ہوں میں خود لا الہ کے